آیا وہ محمد قرآن سا پیغام جو لایا وہ محمد آیات میں پیوست جو آیا وہ محمد جس نے بشریت کو سجایا وہ محمد وہ علم معظم و طبیعت وہ محمد قرآن زبان طرح گفتار محمد قرآن عمل منزل کردار محمد اخلاق ہماگیر کی وسعت ہے محمد انسان سے انسان کی ملت ہے محمد سن نور شمس و قمر محمد نور شمس و قمر محمد مطلوب بام و تر محمد راہدار رہبر محمد راکد بہربر محمد متکشیری اثر محمد طیب و طاہر محمد مزمل و مدثر محمد نبی الحرمین محمد سرور کونین محمد محبوب رب المشرقین محمد جد الحسن والحسین محمد امام القبلتین محمد شفیع المذنبین محمد سید العارفین محمد سید الساجدین محمد مشعل بزم وفا محمد واجب حل عطا محمد گوہر ارتقاء محمد گوہر انما محمد سید الاسماء